الذي جعلنا من المتمسكين برعايه من المؤمنين اللهم اياك نعبد واياك نستعين الصلاه والسلام تحيه الاكرام على اشرف الانبياء والمرسلين واولاده الطيبين الطاهرين المعصومين الصلاه والسلام الصديقة المباركة الرازية المرزية عالمة غير معلمة السيدة فاطمة الزهراء والصلاة والسلام على أصحاب الحسين وأنصار الحسين وأوائل الحسين ولعن الله تعالى على أعداء الحسين أما بعد فقد قال حق سبحانه تعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون صلوات الله وسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين کسی بھی تفصیلی موضوع کو چھیڑا جا سکے بڑے اختصار کے ساتھ فضائل کا ایک مختصر سا ٹکڑا آپ کی بارگاہ میں عرض کرنے لگا ہوں ناظران حضرت امام حسین علیہ السلام اور اصحاب حضرت امام حسین علیہ السلام کے بارے میں شب عاشور خیمہ میں گفتگو کرتے ہوئے حسین بن علی نے خود ارشاد فرمایا مولا فرماتے ہیں لا اعلم انت خیر صحابی و صحابہ میں نہیں جانتا کہ کسی کے پاس ایسے صحابی ہوں جو مجھ حسین کے پاس ہے حسین بن علی نے فرمایا کہ اللہ نے جو صحاب مجھے دیے ایسے صحاب نہ نانا کے پاس ہے نہ بابا کے پاس انہی صحاب حسین میں سے ایک صحابی ہے جسے حضرت حبیب بن مظاہر کہا میں ان کے فضائل کا ایک ٹکڑا پڑھوں گا اور یہ وہ شخصیات ہیں جن کے فضائل بیان نہیں کیے حضرت حبیب مظاہر کے بیٹے ہیں مظاہر بھی کہا جاتا ہے لیکن یہ مطاہر کے مزن پہ مظاہر کہا جائے گا یہ صحابی ہیں رسول کے اور جناب حبیب جو ہے ان کا نام خود رسول نے تجویز کیا جناب حبیب واقعہ کربلا کے بعد موتبر نہیں ہوئے یہ ذہن میں رکھیں حبیب ابن مظاہر کی زندگی کربلا کے بعد شروع ہوئی کربلا سے پہلے بھی حبیب اہل بیت کی نظر میں اتنا ہی مکرم تھا اتنا ہی مکرم تھا ایک گھنٹہ دو گھنٹے تین گھنٹے مسلسل جناب حبیب کی سوانح حیات پہ بات ہو سکتی ہے بڑا مختصر سا تعارف کرواؤں کہ کوفے میں امن کے دنوں میں حضرت حبیب ابن مظاہر بنی اسد کی گھروں کے سامنے چوک میں گھوڑے پہ سوار تھے یہ سامنے سے حضرت میسم تمام یہ دونوں کا مکالمہ جو ہے وہ تمام تواریخ نے اسے نقل کیا ہے جناب میسم تمار نے آتے ہی حضرت حبیب ابن مظاہر کو دیکھ کے کہا میرا سلام ہو اس مرد مومن پہ کہ جس کو دو گھنی زلفیں ہیں جس کی روشن اس کا چہرہ ہے اور اس کو کوفہ میں اس کے سر کو نصرت حسین کے بعد پھر آیا جائے یہ جملہ کہنا تھا یہ جناب حبیب نے سر اٹھا کے کہا میرا سلام ہو اس مرد مومن پہ جس کے زلف گھنگریالی ہیں پیشانی اس کی چوڑی ہے روشن اس کا چہرہ ہے اسی کوفے میں محبت علی میں سوری لٹکایا تھا یہ دونوں بات اس وقت کر رہے ہیں جس وقت نہ میسم کو سولی لٹکایا گیا نہ واقعہ کر رہا ہوں غائب صرف 14 نہیں جانتے
تمام نے لکھا جب یہ دونوں خصوص یہ سلام کیے جناب ویسن کا گھوڑا بائیں چلا گیا اور حبیب کا گھوڑا بائیں چلا گیا جو لوگ وہاں پر بیٹھے تھے انہوں نے کانوں پہ ہاتھ رکھا اللہ عز و جل اللہ معاف کرے ایسی باتیں کہنی نہیں چاہیے کیا دونوں نے گفتگو کی ہے کیا یہ دونوں کا طرز تکلم تھا ایک دوسرے کے بارے میں ایسی خبریں ایک دوسرے کے بارے میں ایسی بات ابھی لوگ بات کر رہے تھے کہ سامنے سے جناب رشید آ رہے رشید حبیب علی کا شاگرد امیر المومنین نے اسے کہا ہے رشید الولایا علی کہتے ہیں کہ رشید جو ہے یہ موت کی خبر جانتا ہے جناب رشید آئے اور لوگوں کے کانوں پہ ہاتھ رکھ کے کہا کیا ہوا یا اعوذ باللہ کی آوازیں کیوں آ رہی ایک شخص نے کہا ابھی یہاں پر حبیب اور میسم مکالمہ کر رہے تھے یا حبیب نے کہا کہ میں ایک ایسے شخص کو سلام کر رہا ہوں جس کو محبت علی میں سہولت پایا جائے میسم کہہ رہا کہ میں اس شخص کو سلام کر رہا ہوں جس کا سر نصرت حسین کے بعد کوفے کی گلیوں میں پایا جائے یہ ایسی باتیں انہوں نے کیوں کی ہیں جو بات ابھی ہوئی نہیں ہے جس بات کے بارے میں خبر نہیں ہے یہ ایک دوسرے کے بارے میں ایسی باتیں کیوں کر رہے ہیں جناب رشید ایک کہہ رہے ہیں کہ میسم ایک بات بھول گیا ہے اس نے پوری بات نہیں کی اس نے یہ نہیں بتایا کہ حبیب کے قاتل کو 200 درہم انعام بھی دیا جائے اب جناب حبیب بن مظاہر کے بارے میں بس ایک لفظ بنا میں نے پہلے کہا کہ ایک گھنٹہ جناب حبیب کی سوانح حیات بولا جناب حبیب کے بارے میں مولانا حسین ابن علی نے جو حبیب کو خط لکھا اس خط کا میں آپ کو کتابوں کا حوالہ دوں کہ اس کتاب میں لکھا ہے اس کتاب میں لکھا ہے اس کے میں حوالہ اتنا اچھا دوں یہ خط حبیب کی قبر پہ لکھا اور اس سے اچھا حوالہ بھی ہو سکتا علی بھائی اس سے بہتر بھی ہو کہ کتاب کے صفحات میں نہیں آج بھی کربلا میں جناب حبیب کی قبر کے اوپر جو پتھر اس پتھر پہ وہی خط لکھا جو حسین ابن علی نے حبیب کو لکھا حسین ابن علی نے حبیب کو خط لکھتے ہوئے لکھا تھا من حسین ابن علی الا رجل فقی حبیب ابن مظاہر یہ خط حسین علی کا بیٹا لکھ رہا ہے ایک ایسے مرد فقی کی طرف جس کا نام حبیب حسین نے حبیب کو مرد فقی کہا ہے فقی کہتے ہیں جو دین کو مکمل دسترس رکھتا لفظ سنیے گا بڑی بہترین معلوم ٹکڑا دوں گا اور اس کے بعد حسین حسین ابن علی نے کہا ہے جناب حبیب کو فقی فقی دین کی معلومات رکھنے والے کو نہیں کہتے مذہب شیعہ میں جو فقہا کی ڈگری ملتی ہے جو فقی کی ڈگری ملتی ہے وہ یہ ڈگری نہیں ہے کہ کوئی بندہ دین کے مسائل کے بارے میں جانتا ہے یہ کام علماء کا فقہا کا نام کیا ہے کہ فقہا کا کام یہ ہے کہ ایک وقت میں دو عبادتیں اکٹھی ہو جائیں تو وہ اس پوزیشن میں ہو وہ یہ بتا سکے کہ کس کا اجر زیادہ ہے وہ وقتی طور پہ ان عبادتوں کو ان کے نتیجے کے مطابق بتا سکے اسے فقی کہتے ہیں حسین نے کہا ہے حبیب کو مرد فقی اب ان پڑھ کسی کو پڑھا لکھا کہے تو کمال نہیں کو پڑھا لکھا تو یہ کمال اگر حسین کا کوئی ساتھی حبیب کو فقی کہتا تو شاید یہ اتنا فضائل نہ ہو حسین حبیب کو فقی کہتا چلے بلف بدل بلف واپس دینا چلے دین اسے فقی کہہ رہا خود حسین اسے فقی بابا جی میں نے کربلا سے پہلے حبیب کی پوری زندگی جس جس کتاب میں حبیب کی سوانح حیات تھی جتنی کتابیں مجھ سے میسر ہو سکی میں نے اٹھائی کہ حبیب کی زندگی میں کون سا ایسا فیل ہوا تھا جو حسین نے سے فقی کا کیا کوئی ایسا دینی مسئلہ کیا کوئی ایسی بات حبیب کی زندگی فضائل سے بھری ہے لیکن مجھے ایک بھی روایت ایسی نہیں ملی کہ جناب حبیب نے کوئی ایک عمل ایسا ہوا جس میں حبیب کا فقی ہونا یا حبیب کا دین کے مسائل میں کسی ایک کا درجہ بندی کرنا ثابت ہو سکتی لیکن ہاں ایک چیز مجھے بھی زندگی سے پہلے میں
جب حضرت حبیب کو حسین نے خط لکھا تو جناب حبیب حسین ابن علی کے پاس پہنچے کربلا والا بالکل آپ اس سے بھی زیادہ خاموش ہوں تو مجھے اتنی اچھی خوشی ہوگی کہ آپ تجسس کے بعد اس گفتگو کو سن رہے ہیں جو بات نہیں ہوتی ہے وہ خاموش کرتی ہے اب جناب حبیب ابن مظاہر جب حسین کے پاس پہنچے تو حبیب اکیلے نہیں حبیب کے ساتھ دو افراد ہیں جو کوفہ سے گئے ایک مسلم ابن اوسجا اور ایک جناب سعید ابن عبداللہ یہ دونوں افراد ہم رکاب ہیں جناب حبیب کے جب یہ کربلا میں پہنچے ابھی تک کوئی ایسا دین کے مسئلے کا ایسی کوئی روایت نہیں مل رہی کربلا پہنچنے تک جو عاشور کا دن آیا تو اب حسین ابن علی زہرین کی نماز کے لیے میدان میں آئے اب حسین زہرین کی نماز کی امامت کر سامنے لشکر کو پتا چلا کہ حسین اور حسین کے صحابہ نماز پڑھ رہے ہیں انہوں نے تین اندازوں کو کربلا کے ٹیلوں پہ کھڑا کیا جو ہی تین انداز کربلا کے ٹیلے پہ آئے سعید مسلم اور حبیب کی نظر تین اندازوں میں پڑھا تینوں نے حسین کے لشکر سے ہٹ کے مشورہ کیا کہ اب ہمیں کیا کرنا ہوگا اس لیے اس مسئلے کو چھیڑا ہے کہ معلوماتی حوالے سے ایک ایسا ٹکڑا دے دوں جو آپ کو محرم اور سفر کی ایام عذاب سال الوداعی مجلس میں تحفتاً پیش کروں جو ان تین اندازوں کو دیکھا تو سعید نے حبیب سے کہا کہ میں پہلے دفاع کے لیے جاؤں کیسے دفاع کرو گے فرمایا حسین کے سامنے اب دفاع لشکر کا نہیں کرنا تھا صفے بندی ہوئی نمازیوں کو نہیں بچانا لشکر کا دفاع نہیں کرنا مقصد ہے حسین کی حفاظت اب جناب سعید کو حفاظت حسین کے لیے حسین کے آگے کھڑا ہونا اب یہاں پر مقتل کہتی ہے کہ جناب سعید آئے حسین ابن علی کے حسین مسلح پہ آ چکے ہیں امامت کے سعید نے کہا مولا شرعی مسئلہ پوچھنے آئے حسین نے کہا سعید پوچھ سعید نے کہا اگر کوئی شخص حفاظت کعبہ کرتا ہوا کعبے کو خوش کر دے
فارس بنا دیا. تفاسیر کہتے ہیں کہ آیت صرف سعید کے لیے تھی، سعید سے پہلے اس آیت کا مصداق ہی کوئی. اب میں نے پڑھنا ہے کہ حبیب رجل فقی کیوں، اور میں نے ایک جملہ لکھ کے کہا تھا کہ دو عبادتوں کا تعین کرنا، کون سی کرنی، چھت گر رہی ہو نماز ہو رہی ہو، نماز پڑھنی ہے یا چھت بچانی، روزہ کھول رہے ہو اور کوئی شخص مر رہا ہو اسے بچانا ہے یا افطار کرنا ہے، حج پہ جا رہے ہو اور کوئی قتل ہو رہا ہو، طواف کرنا ہے یا اسے بچانا ہے. ان عبادتوں میں جو بتائے کہ مقدم کسے کہتے ہیں اسے فقی کہتے ہیں. حسین نے سحر کی نماز پڑھی، سعید حسین کے شانوں پہ گئے، حسین نے اپنے صحابی سے کہا عطا مت کہے، اس نے عطا مت کہی، حسین نے عصر کی نماز کے لیے اللہ ہو اکبر کہا، ادھر عصر کی اذان کے لیے اللہ ہو اکبر کہا، ادھر تینے سے کسی نے کہا، وہ جو حفاظت کر رہا تھا وہ گر گیا ہے، ادھر سے تیر اندازوں نے تیر نکالے. حبیب نے حسین کے پیچھے نماز شروع کر لی تھی، یا ادھر سے پہلا تیر آیا، حبیب نے ہوتی نماز سے سب کو توڑا، ہوتی نماز سے سب کو توڑا، حبیب جا کے حسین کے آگے کھڑے ہو گئے. حبیب نے عبادت چھوڑی نصرت حسین کی خاطر. اگر حسین رجل فقی کہہ کے حبیب کو خط نہ لکھتے، آج مولوی بھونک دیتا کہ حبیب نے نماز توڑ دی تھی، حبیب نے نماز توڑ دی تھی. حسین نے پہلے رجل فقی کہہ کے بلایا کہ جو عبادت جو امام کی خاطر چھوڑ دے، حسین اسے سلام. عبادت جاری رکھنی ہے یا نصرت حسین؟ حبیب نے یہ مسئلہ پوچھ رہا تھا حسین سے، حسین اللہ اکبر کہہ چکے تھے. شریعت کی تبدیلی اور شریعت میں مسئلے کا حل امام کے پاس، جیسے صحیح نے پوچھا، حبیب پوچھ کیسے سکتے تھے؟ حسین اللہ اکبر کہہ چکے. اگر حبیب حسین کی نماز ادا ہونے کا انتظام کرتے تیر حسین کو لگنے، اب حبیب نے خود فیصلہ کرنا نماز پڑھوں یا حسین کے ساتھ. اس لیے حسین نے پہلے ہی رجل فقی کہہ دیا، کوئی میرے حبیب کے فیصلے پہ اعتراض نہ کرنا. اب حبیب نے کیا کام کیا؟ حبیب نے اپنی عبادت سے نکلا نصرت حسین کی، اور حسین نے آج اپنے پہلو میں سلایا ہوا. جو کربلا گئے ہو میری تائید کر دیں، جو کربلا قبر حسین پہ جاتا ہے وہ قبر حسین میں ایک بار جاتا ہے. اسرار الشہادہ کتاب کا نام نے کتاب کا حوالہ دے دیا، فارسی کی کتاب ہے، آقا جواد طہرانی کی. انہوں نے اپنی کتاب میں لکھا کہ ایک شخص حبیب سے توسل کرتا ہوں قبر حسین میں سو گیا، خواب میں حبیب آئے، حضرت حبیب کو خواب میں دیکھا. اس شخص نے کہا کہ حبیب میں پوچھنا چاہتا ہوں، تھوڑا دن رہے تھے آپ حسین کے ساتھ، کوئی ایسی حسرت ہو جو رہ گئی ہو؟ حبیب نے کہا کہ نصرت حسین میں جان دی، حسین نے مجھے بڑا پیار دیا، لیکن ایک حسرت ہے جو حبیب کے دل میں آ گئی. آج بھی میں عالم انوار میں اللہ سے اس حسرت کا اظہار کرتا ہوں. میں نے کتاب کا نام دے دیا اسرار الشہادہ جواد طہرانی. اس شخص نے پوچھا کون سی حسرت ہے؟ حبیب نے کہا کاش میں حسین کے رضاداروں میں سے ہوتا. کاش میں حسین، میں ناصرین میں سے تو ہوں، کاش میں حسین کے رضاداروں میں. واقعہ کربلا کے 800 سال بعد شاہ روم کربلا پہنچا. اس جگہ میں نے سنا ہے کہ شہید زندہ ہوتے ہیں، قبر کھولو حبیب.
شاہ روم نے واقعہ کربلا کے 800 سال بعد قبر حبیب کو کھلوایا قبر حبیب کو کھلوایا تو پہلا جملہ کتاب میں ایسے تھا جیسے کوئی جنگ کرتا کرتا ابھی سویا جناب حبیب اور جب قبر کھولی گئی حبیب حبیب کے سینے میں حبیب کی تلوار تھی اور حبیب نے تلوار کے قبضے پہ ہاتھ چہرے پہ خون اور کربلا کی ریت جو ہی لوگوں نے حبیب کا چہرہ دیکھا اور اس نے سوال کیا کیا تھا کہ اگر شہید زندہ ہوتے حبیب کی قبر کھول ابھی شاہ روم کو بلایا گیا کہ آپ دیکھو شہر کا لوگ کہتے لگ رہا ہے جیسے ابھی تھوڑی دیر پہلے شہر جو ہی شاہ روم آیا حبیب نے اپنے چہرے سے خاک کو ہٹایا اپنے کفن کو حبیب نے اپنے قبضہ تلوار پہ ہاتھ رکھا تلوار کو بلند کیا بلند کر کے اٹھ کے کہتے مہدی آ گیا ہے یا مہدی آ گیا آج بھی جو قبر پہ نصرت ہے حبیب نے وقت میں فیصلہ کیا کہ مجھے کیا کرنا کبھی بھی نماز کا تقابل حسین کے ماتم سے نہ کرنا نماز دین کا رکن ہے نماز دین کے واجبات میں سے عزادار یہ حسین نصرت حسین کبھی بھی یہ دو عبادتوں کو آپس میں نہ ملانا اللہ نے نمازی بنائے تم اللہ کے سجدہ گزار بنو لیکن نصرت حسین کوئی معمولی چیز نہیں ہے نماز آل محمد پہ احسان نہیں ہے نماز قیمت ہے واجب ہے تم پڑھنی ہے تم واجب کو تر کرو گے خدا تم سے سوال کرے نماز اہل بیت پہ احسان نہیں ماتم زینب کی حسرت بس لیکن یہ بات ذہن میں رکھنا مکمل ایام اعظم ہے ارے آپ کی نوکریاں دی ہیں متعدد نوکریاں آپ کے سامنے ہوئی ہیں ادا کریں گے خود پر جتنے لوگ بیٹھے ایام عزا ختم ہونے والے سوگ کے دن ختم ہوتے ہیں حسین کا سوگ ختم نہیں ہوتا یہ احسان ہے اس مولا کا جس نے ہماری دنیاوی مجبوریوں کی خاطر ہم سے سوگ کے دنوں کو بڑھا دیا یہ احسان ہے حسین کے بیٹے ورنہ سو کے دن ختم ہوئے سو ختم ہوئے یہ نہ سمجھنا کہ آل محمد کے گھر آباد ہو گئے دعا کرائے میرا بار ماہ 40 دروازوں کے تالے کھلے اکبر کی شادی ہو اصغر کی ماں اصغر کی جوانی دیکھے میرے بار میں کی شہنشاہی ہے اللہ میرے بھائی موت ادھر کے رزق و برکت عطا فرمائے اس سیدات کی یہ محنت ہے آل محمد کے اس مشن میں جو جیسے جیسے سوائی جیسے جس کا جو حصہ ہے حسین کی بہن دیکھ رہی ہے نیتوں کے مطابق اجر عطا فرمائے آج اس بی بی کے بیٹوں کے جنازے آ رہے ہیں جس نے صرف حسین کی قبر کا ماتم شامِ غریبہ حسین کے قاتل نے جا کے سجاد سے کہا کہ بچوں کی ماں مر گئی ہے ہر لاش پہ ہر ماں رونے آئی ہے بچوں کی لاش پہ رونے کوئی نہیں آئی رو کے مولا سجاد نے کہا یہ میری پھوپھی زینب کی بیٹی فرمایا تیری پھوپھی بیٹوں کی لاش پہ کیوں نہیں آئی فرمایا وہ حسین کی لاش پہ زیادہ سے زیادہ 4 منٹ کی وصول جو کربلا زائر گئے وہ میری گواہی دینا آج بھی عالیہ کے ایک بیٹے
زیارت بھی جناب عام کی تعمیر قبر بھی ہے میں نے متعدد بار بی بی نے کرم کیا میں نے شہزادے کی اصلی قبر کی کئی بار زیارت ہائے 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 شہزادے کی اصلی قبر پہ جا کے میں نے بی بی کے دکھ بھی پڑھے ہائے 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 ایک تعمیر ہائے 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 بیٹے دو تھے جو میں زندگی میں ابھی ان دنوں میں میرے مالک نے کرم کیا میں جنہ وطنی کے دور میں حسین کے وطن میں جا کے اپنے بڑے لمحے گزارے اکبر حسین کے پہلے اصغر حسین کے سینے عباس حرم قوم کا حرم بنت شعبہ شاید یہ ممبر سے پہلی بات اس طریقے سے پڑھی جائے ماتم کر کے حق ادا کر دینا زائرین جاتے ہیں مدری پوچھتے ہیں اور محمد یہ جناب اور محمد کے روزے نہیں آؤں اور محمد میں بڑا کون تھا چھوٹا کون تھا محمد کی قبر سید بیٹھے ہو ہاتھ مانگے جو لے کر عالیہ کا ایک بیٹا کربلا کے باہر گرا تھا اس کی قبر ہے محمد شام غریبہ گھوڑوں کے سنوں سے بنال کر صرف اور صرف حسن کا بیٹا بمال نہیں ہوا عالیہ کا بیٹا شام غریبہ گھوڑوں کے سنوں سے جب شام سے کہہ دیں میری شہزادی بس ایک روایت پڑھوں گا اس روایت میں واپسی بھی ہے اور محمد کا مشاہدہ بھی بیٹی واپس آ گئی شام سے رہا ہو کے جب شام سے رہا ہو کے مدینے آئے تو یہ قافلہ مدینے کے پاس بشیر ابن جزلم نے جا کے مدینے میں اعلان کیا حسین کی بیٹی کو خبر ملی کہ قافلہ واپس آ گیا اکبر کے حصے کی بہن اٹھی قریضوں کو ساتھ لیا ساتھ لے کے کہا آؤ میرے وارث واپس آ گئے محلہ بنی ہاشم سے جو بازار مدینے کے باہر نکلتا تھا اسی بازار میں حسین کا سجاد بیٹھا تھا جناب باقر نے یوں مدینہ محلہ بنی ہاشم کے بازار کی طرف دیکھا حسین کی بیٹی سر سے لے کے پاؤں تک چادر ارد گرد قریضوں کا چھڑوا حسین کی بیٹی فاطمہ صغرا اپنے گھر سے نکلی جناب باقر دیکھ کہتے بابا دیکھ گھوٹی آ رہے جناب سجاد نے ایسے زخمی گردن کو موڑا روک دا میرے اللہ میرا تیرا شکر ہے صغرا کی چادر سلامت میری بہن کا پردہ سلامت جناب فاطمہ صغرا چلتے چلتے قریضوں کے جھرمٹ میں چلتی چلتی وہاں پہ آئی ایک قریض نے کہا بی بی رک رستے کے مسافر بیٹھا ہے مجھے اسے اٹھانے دے بی بی صغرا کی قریض قریب آئی قریب آگے مولا سجاد کی پشت پہ کھڑا مانا تو کون ہے تو فرمایا میں غریب الوطن میں مسافر ہوں بی بی صغرا کی قریض دیکھ رہی مسافر رستہ تھو چھوڑ ہماری آقا آزادی آتے ہیں مولا سجاد دیکھے کہتے ہیں میں پردوں کا بڑا واقف ہوں میں اپنے بالوں کا پردہ بناتا ہوں تو اپنی آقا آزادی کو میری کمر کے پیچھے سے گزار دے قریض دیکھ رہی وہ ایسے نہیں گزرے گی وہ بڑے پردہ دار گھر کی بیٹی ہے سجاد رو کہتے ہیں میرا تو نقصان ہی پردے کا ہوا ہے میں اپنے بالوں کا پردہ بناتا ہوں اپنی بیوی کو پیچھے سے گزر جا قریض دیکھ رہی تجھے اٹھنا پڑے گا وہ عباس کی بھتیجی ہے عباس کا نام آنا تھا سجاد نے زخمی ہاتھ زمین پہ رکھے رکھے گا تو نے جس کا نام لے دیا مجھ پہ اٹھنا واجب ہو گیا ہے سجاد اٹھنے لگے پیچھے سے جناب صغرا کی قریض کو آواز آئی بیٹھا رہنے دے اس کا لہجہ میرے سجاد سمجھتا ہے یہ بولتا ہے مجھے میرا سجاد یاد آ گیا ہے جناب صغرا مولا سجاد کے پیچھے سے گزری ساتھ میں قدم پہ گئی تھی حسین کی بیٹی یا سجاد تڑپ کے اٹھے جناب باقر نے جا کے پھپھی کے پھڑکے میں ہاتھ ڈالا رو کر جس سے پردہ کر کے آ گئی ہے وہ تیرا بھائی ہے جناب صغرا تڑپ کے پیچھے آئی سجاد کے گلے میں پاہے ڈالے رو کر نہیں پوچھتی اکبر کہاں ہے نہیں پوچھتی حسین کہاں ہے مجھے بتا تجھے چلان بھیجا تھا تیری قبر کیوں چھک گئی سجاد رو کر صغرا میرے گلے میں پاہے ڈال مجھے شام روزانہ اہل بیت کے گھر میں دو مدرسے
استطاعت پر عورتوں میں مجلس عالیہ پر جناب سید الصادقین کربلا جمعہ بابا جی آپ خود انصاف کیجئے ہم کتابوں سے پڑھ کے سناتے ہیں مومن کتنا ہوتا اس مجلس کی عمران بھائی کیا روحانیت جہاں موقع کا گواہ حوصلے سے روایت سنا سبھی بھائی ایک دن مولا سجاد نے مجلس تمام کیا دیکھا سارے اٹھ کے چلے گئے ایک شخص مجلس میں بیٹھا مولا سجاد نے اپنی آنکھوں پر غصہ ہو پہچان چچا بھولنا حسین جی کو اللہ حاجی صاحب کو سیر دے آلیا پیشہ ہو جی آقا چچا بھولنا آپ کیوں بیٹھے جناب عبداللہ زمین پہ رکھیے مولا سجاد نے چچا عبداللہ آپ کے چہرے پہ کوئی سوال جناب عبداللہ رو کے کہتے جو سوال پڑھتا ہے میں وہ جان بھی لیتا مولا سجاد رو کے دینا چچا عبداللہ منہ سے مان جناب عبداللہ دیکھ کے میری ہمت نہیں سجاد رو کے کل حوصلہ مجھے شام نے بڑے حوصلے سکھا جناب عبداللہ آنکھوں میں آنسو پکڑے ہوئے رو کے کہنے کے تین دن ہو گئے مسلم سلاتے ہوئے ہمت نہیں جب عبداللہ مان کیا مان جب عبداللہ رو کے کہتے کہ اجازت دے تو زینب اپنے گھر چلی جائے کئی دن کے اجازتیں ہو گئی ہیں میری ہمت نہیں ہو رہی اگر تو اجازت دے علی کی بیٹی اپنی حویلی واپس لے جائے ستون کے ساتھ پیگ لگا کے کھڑے ہوگا اگلا جملہ محسوس کرو گے تو ماتر کرو گے سجاد گھر کے ستون کے ساتھ پیگ لگا کے دور سے بھوپی کو دیکھ کر علی کی بیٹی نے سجاد کو روتے ہوئے دیکھا بی بی نے اپنی چادر اٹھائی سجاد کے قریب سے گزر دے گی تو نہ کہنا میں چلے جاتے اللہ جانے کون شیعہ جسے ماتر نہ ہوگا مجھے خبر ہے تجھ سے کہا نہیں جائے گا سجاد نے گلے میں پائے ڈالی روکے کہتا میرا تیرے سوا بچا کون ہے میرا بابا بھی تو میری ماں بھی تو میرا قبر بھی تو اللہ تمہاری بہنوں کے گھر آباد رکھے اللہ تمہاری بچوں کے گھر آباد رکھے ہر کسی کی بیٹی اپنے گھر میں عزت کی تو یاد آیا وہ کہتی نہیں کھول دی گھوڑے سے گرنا لیکن آپ اکبر یاد
نہیں آیا تب بھی حسین یاد آیا کبھی میری بھول تھی تیرا سر پہ لیکن حسین یاد نہیں آیا تب بھی غازی یاد آیا لوگ کبھی میری بھول تھی سنا تیرے پاس میں کٹوا کے گرا لیکن اب آواز یاد نہیں آیا تب بھی کون یاد آیا لوگ کبھی فرشا تم تو میری کلا ہے میں کربلا سے شام شام سے مدینہ یا حسین کو لے یا قبر کو یا حسین کو لے یا قبر کو یا حسین کو لے یا قبر کو بسم اللہ تیرا تھر حاضر ہے ادھر جناب عبداللہ نے بی بی کا بازو پکڑا عبداللہ نے طرف کے ہاتھ پیچھے کیا عبداللہ نے اپنے ہاتھ کو دیکھا عبداللہ کے ہاتھ میں لہو کی لکیر تھی لوگ نے اور کو چھوڑ مجھے بتا تیرے بازو زخمی کیوں ہے لوگ کہتے عبداللہ حسین